महविश ने कहा, ठीक है, ये पहली और आखिरी बार है। हमजा ने इसके जिस्म से। नाज़रीन, इस कहानी को समझने के लिए मुकम्मल सुने, ये ना हो कि आपकी बेटी भी नौकरी के बहाने किसी के साथ छुप छुप कर मिले। शुक्रिया। मेरा नाम हमजा है, मेरी उम्र 32 साल है। मैं इस्लामाबाद में रहता हूँ। मैं एक दफ्तर में काम करता हूँ। एक दिन मैं काम ख़त्म करने के बाद मेरे दोस्त वलीद ने मुझे अपने पास बुला लिया और कहा कि कभी हमारे पास भी आकर बैठ जाया करें। मैंने कहा, जी क्यों नहीं, मैं आपके पास बैठ सकता हूँ। मेरी नज़र अचानक दूसरे टेबल पे पड़ी। वहाँ एक खूबसूरत लड़की बैठी थी। मैंने अपने दोस्त वलीद से पूछा कि ये लड़की कौन है। वलीद ने बताया कि ये महविश है और ये नई भर्ती हुई है। महविश बहुत खूबसूरत रोमांटिक जिस्म की मालिक हिजाब पहने काम में मसरूफ बैठी थी। इसके जिस्म में एक ही खूबी थी कि मोटा और लचकदार जिस्म और गोरी चिट्टी थी। मुझे पता चला कि जहाँ एक सरकारी हॉस्टल में रहती है, जिस पोस्ट पर उसको दफ्तर में रखा गया है। एक दिन मैं किसी काम के सिलसिले में दोबारा अपने दोस्त वलीद के कमरे में गया तो वलीद कमरे में मौजूद नहीं था। महविश अपने कैबिन में काम कर रही थी। मेरी नज़र इसके पूरे वजूद पर पड़ी। वो मुझे इंतहा की खूबसूरत लग रही थी। अभी मैं ये सोच ही रहा था, महविश ने कहा, अरे हमजा, कब आए? महविश ने मुझे बैठने का बोला और चाय मंगवा ली। हमने चाय पी। मेरे और महविश के दरमियान काफ़ी बातें हुई। महविश ने बताया कि मेरी अभी तक किसी लड़की के साथ इतनी ज़्यादा दोस्ती नहीं हुई। रोज़ाना कमरे में जाकर वो रात तक बोर होती रहती है। मैंने इसको कहा कि तुम्हारे करीब ही एक जिम है, तुम शाम के वक्त वहाँ चली जाया करो। मैं भी अक्सर शाम के वक्त वहीं जाता हूँ। इसने कहा कि मेरे साथ जाने के लिए कोई भी नहीं होता, हालांकि मेरा दिल भी करता है कि शाम को जिम किया करूँ। मैंने फौरी तौर पर कहा कि मैं जिस वक्त जाता हूँ उस वक्त तुम भी आ जाया करना, तो मैं आपको वापस ड्रॉप कर दिया करूँगा। लेकिन उसने इनकार कर दिया। थोड़ी देर बाद वलीद कमरे में आ गया। मैंने उनसे काम के मुतल्लिक बात की और अपने कमरे में आ गया। शाम के वक्त जिम जा रहा था कि रास्ते में महविश का फ़ोन आ गया कि हमजा, मुझे आज जिम के लिए साथ ले जाओ। मैंने उसे बताया कि मैं थोड़ी देर के बाद पहुंच जाऊंगा। मैं पहुंचा तो गेट पर ही उसके साथ मुलाकात हो गई। दोनों इकट्ठे अंदर गए और बातें करते करते महविश ने बताया कि मेरे वालिद एक अमीर आदमी है, हमारी काफ़ी ज़मीनें हैं और हमारा घर बहुत बड़ा है। मेरे घर वाले मुझको दूसरे शहर में मुलाजमत के लिए नहीं आने देते थे, मगर वो ज़िद करके यहाँ आई है। रात को 8 बजे मैंने उसको हॉस्टल छोड़ा और ख़ुद घर आ गया। अगले दिन फिर महविश का फ़ोन आ गया। 7-8 दिन तक मैं ना चाहते हुए भी अपने साथ ले जाता रहा। अब रोज़ाना महविश मुझे दफ्तर में ही पूछ लिया करती थी कि कब जाना है। एक दिन दफ्तर में मेरे एक वर्कर ने मजाक में कहा, लगता है आजकल बड़े चर्चे चल रहे हैं आपके। मैं हैरान रह गया और पूछा, कौन से चर्चे? वो मुस्कुरा कर बोला, मैं महविश के साथ। ये सुनकर मैं सारा दिन परेशान रहा। शाम को मैंने महविश से कहा, कल से मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकूंगा, दफ्तर में लोग बातें बना रहे हैं। वो रुक गई और बोली, लोगों का काम बातें करना है, करने दो। तुम साथ नहीं होगे तो मैं भी जिम नहीं कर पाऊंगी। मेरी रूटीन खराब मत करो। इसकी बात सुनकर मेरे दिल में अजीब सी कश्मकश शुरू हो गई। मैंने मौजू बदलते हुए कहा, कल इतवार है, छुट्टी है, क्यों ना कहीं बाहर चलें। वो फौरन राजी हो गई। अगली सुबह तकरीबन 10 बजे मैं उसके हॉस्टल पहुंचा। वो गाड़ी में बैठी तो हम सीधा नरान कगान की तरफ निकल गए। वहाँ होटल में एक कमरा बुक करवाया। हमने नाश्ता किया। बाद में जब हम कमरे में गए तो मैंने दरवाज़ा बंद किया और जज्बात में आकर महविश के करीब आ गया। मैंने उसे पकड़कर किस करने की कोशिश की तो वो फौरन पीछे हटी, हाथ से मुझे रोका और घबरा कर बोली, आप ये क्या कर रहे हैं? ये कोई अच्छी बात है? मैंने कहा कि कुछ नहीं होता,
تو کہنے لگی کہ یہ سب ناجائز ہے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ مجھے بہت غصہ آیا، میں نے اس کو زور سے 2 تھپڑ رسید کیے اور کہا کہ روزانہ میرے ساتھ جم میں جاتی ہو، وہ سب کچھ جائز ہے؟ جہاں میرے ساتھ ایک کمرے میں ٹھہری ہو، یہ سب کچھ جائز ہے؟ روتے ہوئے کہنے لگی کچھ بھی ہو، میں یہ کام نہیں کروں گی۔ میں نے کہا کہ اگر تم یہ سب کچھ نہیں کر سکتی تو فوری طور پر جہاں سے چلی جاؤ، میں تمہیں واپس بھی نہیں لے جا سکتا۔ یہ کہہ کر میں کمرے سے باہر نکل آیا اور جب 1 گھنٹے کے بعد واپس کمرے میں آیا تو 15 منٹ کے بعد مہوش جو صوفے پر بیٹھی تھی بیڈ پر میرے ساتھ آ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی اور کچھ نہیں، مجھے صرف شرم آتی ہے۔ یہ سن کر میں نے اس کو کہا کہ تم آنکھیں بند کر لو، شرم نہیں آئے گی۔ تو کہنے لگی کہ صرف کسنگ ہی کرنی ہے، اس سے آگے کچھ بھی نہیں۔ میں نے موقع کو غنیمت سمجھا اور کہا کہ میں نے تمہارے ساتھ دوستی صرف تمہاری باڈی کی وجہ سے کی ہے، یہ مجھے بہت پسند ہے، میں ان کو بھی دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو کہنے لگی کہ ٹھیک ہے، مگر اس سے آگے کچھ نہیں۔ میں نے فوراً ہمیں پھیر لی اور فوری طور پر اس کا حجاب اتارا۔ مہوش پہلے تو مجھ سے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کرتی رہی، مگر تھوڑی دیر بعد میرا ساتھ دینے لگی اور کہنے لگی یہ بس پہلی اور آخری بار ہے اور اس سے آگے کچھ نہیں کرنا۔ کچھ دیر بعد ماحول پہلے سے زیادہ سنجیدہ ہو چکا تھا۔ میں نے جذبات میں آ کر اس کی قمیض اتار دی۔ وہ ہلکی سی گھبراہٹ کے ساتھ بولی کمبل اوپر کر لیں۔ میں نے کمبل اوڑھ لیا اور اس کے بعد ہماری قربت بڑھتی گئی، جہاں تک کہ ہم جذبات کی روح میں بہہ کے ساری حدیں بھول بیٹھے۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں دوبارہ تیار ہو گیا۔ میں نے اس کو کہا کہ ایک بار پھر سے دل کر رہا ہے تو اس نے انکار کر دیا۔ میں نے اصرار کیا تو وہ تیار ہو گئی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ بھی مکمل طور پر نہندال ہو چکی تھی۔ کچھ دیر کے بعد کہنے لگی کہ اگر یہ بات میرے گھر والوں کو پتہ چل گئی تو وہ مجھے جان سے مار دیں گے۔ مہوش نے بتایا کہ اس کے گھر والوں نے ملتان کے ایک آرمی آفیسر کے ساتھ اس کی زبردستی منگنی کر دی ہے۔ اس نے بتایا کہ ہم 2 بہنیں ہیں، جن میں سے ایک بڑی بہن کی شادی ہو چکی ہے جبکہ میں اس سے چھوٹی ہوں۔ اب میری باری ہے شادی کی، اور ایک بھائی ہے سب سے چھوٹا۔ میرا باپ ابھی تک میری والدہ کے کردار پر شک کرتا ہے اور اکثر اوقات اس کو مارتا پیٹتا بھی ہے، مگر میں اپنے باپ کے سامنے ایک لفظ بھی نہیں بول سکتی۔ مہوش نے بتایا کہ اس کا باپ ان کی کسی بھی سہیلی کو گھر نہیں آنے دیتا اور نہ ہی ان کو کسی سہیلی کے گھر میں جانے کی اجازت ہوتی ہے۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے باپ نے تجھے اسلام آباد میں نوکری کرنے کی اجازت کیسے دے دی، تو اس نے کہا کہ میں نے اپنی منگنی کے بعد احتجاج کے طور پر زہر کھا لیا تھا۔ گھر والے مجھے ہسپتال لے گئے، ڈاکٹروں نے میری جان بچا لی۔ جب تندرست ہو کر گھر گئی تو میں نے گھر والوں سے کہا کہ میں نوکری کرنا چاہتی ہوں۔ پہلے انہوں نے انکار کر دیا، مگر جب میں نے دوبارہ زہر کھانے کی دھمکی دی تو انہوں نے اجازت دے دی۔ مہوش نے بتایا کہ میرا باپ اتنا شکی ہے کہ ہر روز ہاسٹل میں فون کر کے میرے بارے میں پوچھتا ہے کہ میرا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے، وہ دفتر سے کب آتی ہے اور کب جاتی ہے۔ حمزہ پلیز اس کے بارے میں کسی کو کچھ نہ بتانا، یہ نہ ہو کہ میرے باپ کو پتہ چل جائے، وہ تو مجھے جان سے مار دیں گے۔ جو بھی آج رات ہوا ہے ایک ڈراؤنا خواب سمجھ کر بھول جاؤ پلیز۔ میں نے کہا مہوش تم فکر نہ کرو، میں کسی سے کوئی ذکر نہیں کروں گا۔ اگلے دن ہم واپس آ گئے۔ اس کے بعد ہماری ملاقاتیں تقریباً ہر ہفتے ہونے لگی۔ اس دوران اس کا حوصلہ بھی کافی بڑھ گیا۔ ایک دفعہ ہم دونوں مری بھی گھومنے گئے۔ پھر کچھ ہی مہینوں میں مہوش کی شادی ہو گئی۔ مہوش نے مجھے بتایا کہ میں تم سے پیار کرنے لگی ہوں، لیکن کیا کروں، گھر والے میری شادی تم سے نہیں کروائیں گے۔ وہ اب تک مجھ سے رابطے میں ہے۔ اس نے بتایا کہ جس دن میری شادی تھی اس دن مجھے معلوم ہوا کہ میں حاملہ ہوں۔
اور یہ بچہ میرا ہے۔ آج وہ بچہ 1.5 سال کا ہو گیا ہے۔ ناظرین، اس کہانی کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب والدین اپنے بچوں پر سختی کرتے ہیں تو وہ اپنی زندگی کے فیصلے خود نہیں کر پاتے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کی بیٹی بھی آپ کی سختی کی وجہ سے اپنی زندگی گھٹ گھٹ کر جیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔